بڑا آدمی بڑا شخص بیٹا نہ وقت ضائع کرتا ہے نہ ریسورس ضائع کرتا ہے نہ جسم ضائع کرتا ہے اور نہ روح ضائع کرتا ہے خدا کے ساتھ بھی تعلق پورا کمپلیٹ رکھتا ہے وقت کے ساتھ بھی تعلق پورا رکھتا ہے اپنی ریسورسز جو اس کو ملی ہیں ماں باپ کی شکل میں پیسے کی شکل میں اسکول کی شکل میں آپ کو یہ ملا ہے شاید کچھ لوگوں کے پاس یہ بھی نہ ہو قطر کے اندر وہ کبھی بھی اس پہ کمپرومائز نہیں کرتا ہے میکسیمم یوٹیلائز کرتا ہے لمبا صبر سیلف کنٹرول ان ناٹ ویسٹنگ دا پلانٹ سیلف کنٹرول ان ناٹ ویسٹنگ یور ریسورسز Self-control and not wasting the talent God has given you. Self-control and not wasting the time you have right now. Because aage game badal jayega beta. Few years from now, the game would be entirely different. And life is a game. Don't play it as a game. Play it as a professional. Dusri shart jo Allah kehta hai, ki jab insaan sabar karne pe aayega, apne aap se ladne pe jayega, aur logon ki takleefon pe sabar karna hoga. Jab wo khwabon ki baat karega, dreams ki baat karega, visions ki baat karega, to dusri top jo usse chahiye, wo hai, bakhyan ubi ayati nahi, jinun certainty, yakin, conviction, کہ میں پہنچ جاؤں گا مجھے پہنچنا ہے میں کنوینس کروں گا اللہ کو کہ وہ بدلے آسمانوں کے اوپر تقدیر میں کنوینس کروں گا اس کو حدیث میں آتا ہے انا عند ظنی عبدی بی میں بندے کے گمان کے مطابق بڑا دل لا میں کائنات بڑی کر دوں گا تیرے کنجوس آئے گا کنجوسوں والے معاملے لے لیں ہم دعائیں بھی مانگتے ہیں کنجوسوں والی دعائیں ہماری مانگ بڑی چیز مانگ بیٹا پے کے تین نقطوں کو سر کے تین نقطے وہ بنائے گا یہ تیرا کام نہیں مگر یو ہیو ٹو ورک لائک موسیٰ اللہ نے 12 رستے کھولے 12 منہ کھولے سمندر کے مگر موسیٰ علیہ السلام کو کہا لاٹھی پھینک اپنی تھرو دا سٹاف موسیٰ تاکہ دنیا کو یہ فیل نہ ہو کہ صرف دعائیں ہوتی ہیں اور اسباب اور فزیکل ورک آؤٹ نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی اونٹ باندھ پھر توکل کر سو دیر از اے یو ہیو ٹو بی سرٹن کہ سفر لمبا ہے جیت کا اگر کوئی مجھ سے ایک لائن میں پوچھے نا جیت کیا جیت از اے لانگ پروسیس لمبی واک ہے اٹس اے لانگ واک آف لائف دا مومنٹ یو ڈیسائیڈ ٹو بی اے لیڈر ان اینی فیلڈ انجینئر ڈاکٹر یو وانٹ ٹو بی اے سائنٹسٹ یو وانٹ ٹو بی اے پولیٹیشین ایز ویل دا مومنٹ یہ دو چیزیں ہوتی ہیں جو کسی بھی انسان کو کسی بھی نیشن کو کسی بھی قوم کو ایکچولائز کرتی ہیں ایک تو کتنی ہٹ لے سکتا ہے اپنی لائف کے کیونکہ ہٹ بہت آئے گی سر او یو ول فائنڈ تھنگز یو وونٹ امیجن ول ہیپن اس لیے ہم اپنے بچوں کو ڈرانا نہیں چاہتے سفر ہی بڑا مزے کا ہے سو اٹس اے گیم آف سیلف کنٹرول پیشنس لانگ گیم لانگ صبر اسٹے دیئر اکثر لوگ گیم میں صحیح جا رہے ہوتے ہیں اپنی لائف میں مگر سیلف کنٹرول چھوڑتا ہے اور ابھی آگے کچھ ہوتا ہے یو کانٹ امیجن اتنا بڑا معجزہ آگے ویٹ کر رہا ہوتا ہے وہ بھاگ جاتا ہے گیم سے ہی لیوز دی واک آف لائف دی واک آف سکسیس اور اکثر لوگ صحیح جا رہے ہوتے ہیں اور لگے ہوئے 10-10 سالوں میں مگر کنوکشن اور سرٹنٹی یقین نام کی چیز ہی نہیں ایسے مرے ہوئے دل سے زندگی گزار رہے ہیں کہ آپ دیکھ لیں چیزیں بدلی نہیں رہی زندگی کے اندر ڈیٹرمنیشن اینڈ سنسیریٹی یقین دا ٹو سیز ریمبر دا ٹو سیز آف لائف کنسسٹنسی اینڈ سرٹنٹی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے پوچھا دنیا میں سب سے اچھا کام کیا ہے تو آپ کے بہت سے جواب ہیں اس اچھے کام کے اوپر کبھی کچھ کہا آپ نے کچھ ایک بڑا اچھا جواب دیا ادوما ہو وین قلنا کم کر لے مگر کنسسٹنٹلی استقلال کے ساتھ کرتا رہے چھوٹا کام کر لے مگر لگاتار کرتا رہے اٹ کریٹس این امپیکٹ ان پیپل ان یور سیلف کہ میں موجود ہوں میں کھڑا ہوں یہاں پر بڑی جمپس نہ لیں چھوٹا مگر کنسسٹنٹ